मुस्कुरा देना, सहारा आप ही मेरा है मुश्किलों में हुजूर, कि जिसके आप हो उसे किसी से क्या लेना, बस आप देख। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। जी मेरी मुख्तसर सी यूट्यूब फैमिली, अल्लाह ताला आपको बरकत दे और बहुत बढ़ाए। ये जो मिलाद मैं करती हूँ, मैं इसमें पूरी कोशिश करती हूँ कि जिस मौजू पर की हमद हो और जिस मौजू की नात हो, बयान भी उसके साथ उसी मौजू का हो, ताकि बात बहुत अच्छी तरह से समझ आ सके और जब आप नात या हमद सुने तो आपको मुकम्मल समझ आए कि आप क्या सुन रहे हैं। अल्लाह करीम हम सब की कोशिशों को कबूल फरमाए। आइए देखते हैं मिलाद में क्या हो रहा है। ही काम बनाता है, ये गिरा हुआ तू कायम है, ये गिरा हुआ तू कायम है, तेरा करम ही इसे उठाता है। सुब्हानल्लाह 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 सुब्हानल्लाह। हर दरवाजे से हटाए गए, तेरे दरवाजे पे लाए गए, तेरे दरवाजे पे लाए गए, तेरे दर से कौन हटाता है, तेरे दर से कौन हटाता है। तू सखी है माल लुटाता है। सुब्हानल्लाह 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 सुब्हानल्लाह। नहीं कतरे जितनी भी हंसती, तू दरिया फैज बहाता है, तू दरिया फैज बहाता है। ये मुँह के नजर भी डाल कोई, ये मुँह के नजर भी डाल कोई, तू घर में बुला के बिठाता है। सुब्हानल्लाह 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 सुब्हानल्लाह। इकरार है मुझ पे मेरे खुदा, औकात नहीं मेरी इतनी, औकात नहीं मेरी इतनी, दरबार
इलाहा तू दे दरबार इलाहा तू दे तो तुझको ना बेशक घाटा है कब अमल से बंदा पाता है तेरा फजल ही काम बनाता है तेरे दर से कौन हटाता है तू सखी है माल लुटाता है सुब्हानल्लाह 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 रुतबाए की बंदा जोड़ कोई नहीं सकता रुतबाए की बंदा जोड़ कोई नहीं सकता रब जी की जान दिया रब जी की जान दिया बस ऐसे तो बुलंद वो मकान कोई नहीं सकता ऐसे तो बुलंद वो मकान कोई नहीं सकता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये जो हम रमजान करीम में 5 रातों को जागते हैं तो ये 5 रातें हम क्यों जागते हैं क्योंकि अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र किसको नाज़िल किया अल्लाह ने लैलतुल क़द्र में कुरान करीम को इन्ना बेशक अंज़लनाहु हमने उतारा इससे यानी इस बरकत वाले कुरान को फी लैलतुल क़द्र इस शबे क़द्र में वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र और तुम्हें क्या मालूम कि लैलतुल क़द्र क्या है खैर ये बेहतर है मिनल शहर 1000 महीनों से। क्या हो रहा है ये पता नहीं क्या है कुछ मसला है कोई मसला है नहीं फिर इतनी सीरियस बात चल रही होती है बीच में आप लोग बच्चों के लाड उठा रहे होते हैं। कुरान आपको मुझसे अच्छा मालूम होगा कि कहीं कुरान की या हुजूर की बात हो रही हो तो उसके बीच में बेतवज्जही करना गुनाह है। ये मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे पास माइक है मेरी आवाज आखिरी तक जाती है लेकिन मुझे इस चीज का अफसोस होता है कि आप बावजूद आते हो हुजूर की महफिल में सवाब लेने से आते हो ना तो छोटी छोटी बातों से सवाब नहीं होता गुनाह होता है और अल्लाह न करे कि हम नबी की महफिल में आए और फिर हमें इधर से कोई गुनाह हो। और छोटे बच्चों को भी जब आप आते हो ना घर से इनको वुजू करा के लाया करो साथ इनको आने से पहले पता चले कि ये किसी खास जगह पे जा रहे हैं। अपने नबी का अदब अगर हम खुद अपने बच्चों को नहीं सिखाएंगे तो इन्हें कहाँ से आएगा। अल्लाह करीम इन्हें हमारा जानशीन करे और हमारे पीछे अल्लाह ताला इनसे काम ले और इनको बेहतरीन अपने महबूब का जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। ये जो अल्फ शहर है ये कितने साल बनते हैं 1000 महीनों से कितने साल बनेंगे एक साल में 12 महीने होते हैं ना और अल्लाह फरमाता है अगर सिर्फ इस एक रात में तुम इबादत कर लो तो ये तुम्हारे लिए खैर मिन अल्फ शहर 1000 महीनों इबादत करने से बेहतर है। 1000 महीनों से कितने साल बनते हैं कमोबेश 92 साल बनते हैं। ये 92 साल क्यों ये आयत मुबारक उतरी इसके पीछे एक पूरी हिस्ट्री है। साहबा कराम के कुर्बान जाएं जिनके सदके से अल्लाह ने हम पर नेमतें उतारी। बनी इसराइल में एक शख्स था जिसका नाम शमून था।
وہ دن میں روزہ رکھتا تھا اور ساری رات عبادت کرتا تھا، اور اس کی عمر 100 سال ہوئی۔ تو جب صحابہ کو پتہ چلا تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ، کل قیامت کے دن جب سب نبیوں کی امتیں کھڑی ہوں گی اور اعمال تولے جائیں گے تو یہ شمون تو ہم سے آگے نکل جائے گا، کیونکہ ہماری عمریں تو 100 سال تک پہنچتی نہیں، اور ہمیں اس میں بھی کبھی کھیتی باڑی کرنی ہے، کبھی جہاد پہ جانا ہے، اور کبھی گھر کی مصروفیات ہیں، کبھی بازار ہیں، کبھی درس میں ہیں، تو عبادت تو مستقل کر نہیں سکتے، تو یہ تو ہم سے آگے نکل جائے گا، ہم پیچھے رہ جائیں گے، اور ہم آپ کی امتی ہیں، تو ایسا کیسے ہو؟ یہ بات جب نبی کریم کے صحابہ کرام نے کہی، اللہ تعالیٰ نے اس بات کے جواب میں ایک رات کو پکڑا اور اس کو لیلۃ القدر بنا دیا۔ فرمایا میرے معبود کے صحابہ غم نہ کرو، جو اس کو 100 سال عبادت کر کے ملا وہ تمہیں ایک رات میں عبادت کر کے مل جائے گا، کیونکہ وہ بنی اسرائیل ہے اور تم امت محمدی ہو۔ بھئی لیلۃ القدر کیا تھی؟ سمپل ایک رات ہی نا، دن اور رات وقت کی اکائیاں ہیں، جب روشنی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں دن ہے، جب اندھیرا ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں رات ہے، اور ہم کہتے ہیں جی 8 راتیں اور 7 دن، مطلب یہ جسٹ یونٹس ہیں کاؤنٹنگ کے لیے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی یونٹس میں سے ایک یونٹ کو اٹھایا اور اسے اٹھا کر اسے خاص کر دیا کہ میں نے اس رات میں قرآن اتارا ہے، تو اگر تم اس رات میں جاگو گے اور عبادت کرو گے تو تمہارے لیے 1000 مہینے کا ثواب اسی ایک رات کے صدقے میں لکھ دیا جائے گا۔ اب آپ دیکھو کہ اللہ کریم نے اس کائنات میں جو بھی کچھ اتارا صدقہ محبوب میں اتارا، اور جہاں کہیں محبوب اللہ نبی علیہ السلام یا محبوب کے پیارے چہیتے لاڈلے امتیوں میں سے کسی کے دل کو کوئی غم پہنچا صحابہ کرام میں سے، اللہ تعالیٰ نے وہیں اس کی ریمیڈی اتاری۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی سخت گرمی کی دوپہر میں نبی پاک کے دروازے کے باہر چکر کاٹتے تھے، ایسے گلی تھی تو یوں آتے تھے اور یوں جاتے تھے، تو ان پہ قربان جائیں جن پر دلوں کا حال کھلا ہے، انہیں معلوم ہوا کہ باہر ایک دیوانہ ہے جو سخت دھوپ میں آتا جاتا، تو باہر نکلے اور اس سے پوچھا کہ اتنی سخت گرمی میں یہاں کیا کر رہے ہو؟ اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول بیٹھا تو میں بھی سائے میں تھا، ایک خیال ایسا آیا جس کی بے قراری میں مجھے سائے سے نکال کر دھوپ میں لا کھڑا کیا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تمہیں کیا خیال آیا؟ اس نے کہا اللہ کے رسول مجھے گھر میں بیٹھے یہ خیال آیا کہ اگر آپ کے صدقے سے اللہ نے ہمیں جنت میں داخل کر بھی دیا تو جنتیں بھی 7 ہیں بلکہ 8 ہیں، ہم تو آپ کے صدقے سے جنت میں جا کے پتہ نہیں کدھر ہوں گے، اور آپ اپنے درجات کی بلندی کے سبب سے نامعلوم کون سی جنت میں ہوں گے۔ اے اللہ کے رسول اگر ہم جنت میں آپ کو نہیں دیکھ پائیں گے تو وہ جنت کیسی جنت ہوگی جس میں دیدار یار نہ ہوگا؟ اس بے قراری نے مجھے گھر سے باہر نکالا۔ اب اس کی بات سن کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہو گئے، کیونکہ اس بات کا جواب اللہ نے دینا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فوراً جبرائیل کو بھیجا اور فرمایا اے جبرائیل جا کر محبوب سے کہہ دیں اپنے غلاموں کو بتا دیں کہ جو جس سے محبت کرے گا احببتا معا اسی کے ساتھ ہوگا، جو جس سے محبت کرے گا وہ آخرت میں اس کے ساتھ ہوگا۔ اب آپ دیکھو یہ کتنا بڑا انعام ہے۔ جب یہ بات صحابہ کرام تک پہنچی تو وہ فرماتے ہیں ہمارے لیے زندگی میں اس سے زیادہ خوشی کا لمحہ کوئی نہیں تھا، کیونکہ ہم رسول اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ اور حضرت انس کو جب یہ بات پتہ چلی تو کہنے لگے میں عثمان سے محبت کرتا ہوں، میں ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، میں عمر سے محبت کرتا ہوں، میں علی سے محبت کرتا ہوں، اور میں انشاءاللہ انہی کے ساتھ ہوں گا۔ تو یہ دیکھیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ادھر دل کو کوئی پریشانی ہوتی ہے اور ادھر اللہ پاک اپنے محبوب کے صدقے میں اس پریشانی کو دور کرنے کی دوا بھی فوراً اتار دیتے ہیں۔ اور ساتھ ہی فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ کو مجھے پیدا نہ کرنا ہوتا تو یہ زمین آسمان، یہ جھاڑ، یہ درخت، یہ پتے، یہ پہاڑ، یہ سمندر، یہ صحرا، یہ ریگستان میں نے ان کا کیا کرنا تھا؟ میرے تو آسمان بھرے ہیں، فرشتوں سے عبادت کر رہے ہیں، جنت سجی ہوئی ہے، جہنم دہک رہی ہے، مجھے کیا مشکل تھی؟ اے محبوب لولا کا لما خلقت، اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر میں نے کائنات کو آپ کی شان نہ دکھانی ہوتی تو میں ایک پتا بھی پیدا نہ فرماتا۔ جو بھی کچھ ہے ساری کائنات دا خلاصہ ہی حضور نے، رب دیاں رحمتاں دا پاسا ہی حضور نے۔
सारी कायनात दा खुलासा की हुजूर ने सारी कायनात दा खुलासा की हुजूर ने रब दिया रहमतां दा आसा की हुजूर ने रब दिया रहमतां दा आसा की हुजूर ने खास होई जान दे बाजी फज़ावां ओ खासा भी हुजूर ने रब दिया रहमतां दा आसा की हुजूर ने देर तक उलमा उदास नहीं छड़ते देर तक उलमा उदास नहीं छड़ते रोड वाली अपनी आसा भी हुजूर ने रोड वाली अपनी आसा भी हुजूर ने बदी आसा भी हुजूर ने लुटाया ज़हर ओ मिटान दे लुटाया ज़हर ओ मिटान दे दुनिया दे दिलासा भी हुजूर ने दुनिया दे दिलासा भी हुजूर ने रोड वाली अपनी आसा भी हुजूर ने रब दिया रहमतां दा आसा भी हुजूर ने दुनिया दे दिलासा
جزاکاللہ ماشاءاللہ. تمہاری عطا کے جو چلتے ہیں دھارے، تمہاری عطا کے جو چلتے ہیں دھارے، تو اندھیرے میرا میری روشن ہے، گہرے اندھیرے میرا میری روشن، چمکتے ہیں سلے، چمکتے ہیں سلے ستارے، چمکتے ہیں سلے اللہ کے ستارے، تو ڈوبے ہوئے بھی، تو ڈوبے ہوئے بھی ہیں لڑتے کنارے، صلی صلی علی محمد، صلی علی شفیعنا، صلی علی محمد. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ ہر طرح کے لوگ تھے. قبیلوں کے بڑے بڑے سردار بھی رسول اللہ کے صحابیوں میں داخل تھے، اور بڑے بڑے عثمان غنی جیسے مالدار تاجر بھی رسول اللہ کے صحابیوں میں تھے، اور سلمان فارسی جیسے غریب الوطن بھی رسول اللہ کے صحابی تھے، بلال حبشی بھی رسول اللہ کے صحابی، اور جابر جیسے غریب بھی رسول اللہ کے صحابی تھے. کمال کی بات یہ تھی کہ جب رسول اللہ حضرت بلال حبشی سے بات کرتے تو بلال حبشی کو یہ لگتا کہ ان سے زیادہ محبت حضور کسی سے نہیں کرتے، اور جب رسول اللہ کے پاس ابو بکر صدیق ہوتے تو ابو بکر صدیق کو ایسا لگتا کہ حضور سب سے زیادہ مجھ سے ہی محبت فرماتے. اس کی وجہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے تمام صحابہ کے ساتھ بلا تفریق کے کہ وہ امیر ہیں کہ غریب، ہر کسی کی عزت نفس کا خیال رکھتے. کوئی امیر ہو یا کوئی غریب ہو، عزت نفس تو سب کی ہوتی ہے. آپ جس کی عزت نفس کا خیال کریں گے وہ سمجھے گا کہ آپ اس سے سچی محبت کرتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے جن کا نام جابر تھا. بہت سارے قصے جو ہیں جابر کے ساتھ منقول ہیں. ایک ان میں سے یہ ہے کہ حضرت جابر کسی غزوے میں رسول اللہ کے ساتھ تھے، تو آپ کا جو اونٹ تھا وہ بڑا مریض سا تھا، بیمار سا، اور اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ کوئی چست توانا کوئی جوان اونٹ خرید لیتے. تو فرماتے ہیں کہ میری اونٹ کی کمزوری کی وجہ سے میں لشکر کے سب سے پیچھے رہنے والا بندہ ہوتا، یعنی سب سے اخیر. اور نبی پاک لشکر میں کہاں ہوتے؟ کسی صحابی کی تو جرت نہیں تھی کہ وہ حضور سے آگے نکلتا، تو لشکر میں جو سب سے آگے گھوڑا یا اونٹ ہوتا تھا وہ رسول اللہ کا ہوتا تھا. تو کہتے ہیں کہ رسول اللہ آگے جاتے اور پیچھے ایسے گردن موڑ کے دیکھتے اور فرماتے مجھے جابر نظر نہیں آتا. ایک مرتبہ فرمایا، دو مرتبہ فرمایا. جو پیچھے صحابی تھے انہوں نے ایک نے دوسرے نے تیسرے نے پانچویں نے آخری تک بات پہنچائی کہ رسول اللہ حضرت جابر کو پوچھ رہے ہیں. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ میں سب سے پیچھے تھا
फिर मैंने थोड़ा सा अपने ऊँट को जरा सा दौड़ाया, तेज किया, बाकी सहाबा ने मुझे रास्ता दिया और मैं रसूलुल्लाह के ऊँट के करीब पहुंच गया। अल्लाह के रसूल ने मुझसे पूछा, ऐ जाबिर कहाँ हो? मैंने कहा, या रसूलल्लाह ये ऊँट इतना कमजोर है, नहायत आहिस्ता चलता है, मैं तो सबसे पीछे रह जाता हूँ। आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में जो छड़ी थी या नेजा था, आपने उसके साथ हजरत जाबिर के ऊँट को ऐसे, उसकी गर्दन को ऐसे टोका लगाया और फरमाया अब तेज चलेगा। हजरत जाबिर फरमाते हैं रसूलुल्लाह के नेजे का उसकी गर्दन को लगना था कि वो ऐसा चुस्त हुआ जैसे नींद से जागा है। और फिर मैं जिस ऊँट की वजह से सबसे पीछे रह जाता था, उस ऊँट की इतनी रफ्तार हुई कि मैं उसकी मुहार खींचता था कि ये हुजूर से आगे ना निकल जाए। रसूलुल्लाह मुझे देखते और मुस्कुराते, हुजूर ने मेरी मदद भी कर दी और मुझ पर कोई बोझ भी ना रहा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे कहने लगे, जाबिर ये ऊँट हमें बेचोगे? तो मैंने कहा, या रसूलल्लाह फिदा का रूह ना सब आपका है। फरमाया, नहीं, हम कीमतन खरीदेंगे। कहा, कब पेश करूं? फरमाया, जब मदीने जाएंगे ना फिर हमारी मस्जिद में ले आना। हजरत जाबिर कहते हैं हम गजवे से वापस मदीने पहुंचे, फिर मैंने ऊँट को नहलाया, साफ सुथरा किया, उसकी मुहार बदली, कजावा दूसरा डाला कि महबूब को पेश करना है। मैं उसे लेकर मस्जिद नबवी पहुंचा, उसे मैंने मस्जिद से बाहर बांधा, मैं अंदर गया और मैंने कहा, महबूबा ऊँट मैं ले आया हूँ। कहने लगे कि कितने का? मैंने कहा, अल्लाह के रसूल सब आपका। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस ऊँट को बाजार में गालिबन 200 दिरहम उसकी कीमत थी। अल्लाह के रसूल ने 400 दिरहम की थैली हज़रत जाबिर को पकड़ाई और फरमाया, ये तेरे ऊँट की कीमत। हज़रत जाबिर कहते हैं जितनी देर रसूलुल्लाह मस्जिद में तशरीफ फरमा रहे, ये सहाबा का अदब था कि जब तक हुजूर बैठे रहते थे कोई सहाबी उठ के नहीं जाता था। जब रसूलुल्लाह उठते तो फिर सारे उठ जाते। तो जब रसूलुल्लाह ने उठे और आप तशरीफ ले जाने लगे तो जाबिर कहते हैं मैं भी हुजूर के साथ बाहर आया और मैंने आके कहा, अल्लाह के रसूल ये आपका ऊँट। फरमाया, जाबिर ये हमारी तरफ से तोहफे में ले जा। पैसे भी दे दिए कि उनकी माशी बदहाली दूर हो और ऊँट भी दे दिया कि सवारी से महरूम ना हो। ऐसे मदद फरमाई कि जाबिर को हुजूर पर प्यार ही आया होगा, ये एहसास नहीं हुआ होगा कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मेरी गुर्बत का मजाक उड़ाया है। ये इंसानी नफ्सियात को समझना है कि आप किसी की मदद करें तो इस तरह करें कि उसको आपसे मदद लेकर खुशी हो, शर्मिंदगी ना हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिलों को पढ़ने का फन जानते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह रहमत दिलों से गमों का बोझ दूर करने का हुनर जानती थी। ऐ काश के हुजूर का कलमा पढ़ने वाले इन छोटी छोटी बातों को सीखें और वो जान लें कि सच्ची खुशी सिर्फ दूसरे का दिल खुश करने में और किसी को मुश्किल में सहारा ही देने में छुपी होती है। सहारा आप ही मेरा है मुश्किलों में हुजूर, कि जिसके आप हो उसे किसी से क्या लेना। सहारा आप ही मेरा है मुश्किलों में हुजूर, कि जिसके आप हमने आपसे ये सीखा है बस दुआ देना। सहारा आप ही मेरा है मुश्किलों में हुजूर, कि जिसके आप हो उसे किसी से क्या लेना। मैं हर अंधेरे से सरकार पार निकलूंगी, बस आप देखना मुझे और देख मुस्कुरा देना। बस आप देखना मुझे और देख मुस्कुरा देना। बस आप देखना मुझे और देख मुस्कुरा देना। बस आप देखना मुझे और देख मुस्कुरा देना।
دیکھنا مجھے اور دیکھ مسکرا دینا گرے نہ اشک میرے آپ کے سوا کے لیے حضور اتنا مجھ کو قیمتی بنا دینا حضور اتنا تو مجھے قیمتی بنا دینا حضور اتنا تو مجھے قیمتی بنا دینا بس آپ دیکھنا مجھے اور دیکھ مسکرا دینا حضور اتنا تو مجھے قیمتی بنا دینا اٹھائے آپ نے غم پھر میری جگہ کیا ہے یہی خیال میرے قلب میں تم جلا دینا یہی خیال میرے قلب میں تم جلا دینا حضور اتنا تو مجھے قیمتی بنا دینا میں ہر اندھیرے سے سرکار پار نکلوں گی حضور اتنا تو مجھے قیمتی بنا دینا بس آپ دیکھنا مجھے اور دیکھ مسکرا دینا بس آپ دیکھنا مجھے اور دیکھ مسکرا دینا سہارا آپ ہی میرا ہے مشکلوں میں حضور کہ جس کے آپ ہیں اسے کسی سے کیا لینا بس آپ دیکھنا مجھے اور دیکھ مسکرا دینا حضور اتنا تو مجھے قیمتی بنا دینا مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ہم ہمیشہ سے اس بات کو جانتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دائی ماں حضرت حلیمہ سعدیہ تھی. کیا کبھی آپ نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ ساری کائنات میں سے اللہ نے حضرت حلیمہ ہی کو کیوں چنا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے بازوؤں میں تشریف لائیں؟ یہ کوئی عام بات نہیں تھی. حضرت حلیمہ سعدیہ کے ساتھ بھی 9 دائیاں نکلی تھی مکے کی طرف آنے کے لیے، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت حلیمہ سعدیہ کی اونٹنی کو آہستہ کیا اور باقی 8 دائیوں کی اونٹنیوں کو تیز دوڑایا. وہ ساری اس خوش فہمی میں رہی کہ ہم جلدی پہنچیں گے اور ہم سب بہترین اٹھا لیں گے، اور انہوں نے اپنی طرف سے چن چن کے وہ بچے گود لیے جن کے باپ امیر تھے
اور وہ پرورش پر معاوضے کے علاوہ زیادہ سی بخشش بھی دے سکتے تھے، اور اپنی طرف سے وہ 8 کی 8 مکے کے بہترین گھروں سے بچے اٹھا کر جب مکے سے باہر نکلی تو حلیمہ سعدیہ اس وقت مکے میں داخل ہو رہی تھی، تو ان ساروں نے حلیمہ سعدیہ سے افسوس کیا ہوگا کہ تم پیچھے رہ گئی، ہمارے ساتھ ہوتی تو تو بھی کوئی اٹھا لیتی، اب تو سب ہم نے لے لیے۔ اور حضرت حلیمہ سعدیہ نے بھی سوچا ہوگا کہ پتہ نہیں اللہ نے میرے لیے کیا رکھا ہے، لیکن جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا نے آواز لگائی، کعبے کے صحن میں ایک جگہ ایسی تھی جو صرف دائیوں کے لیے مخصوص تھی اور وہاں دائیاں ہی آ کر بیٹھا کرتی تھی۔ جب نبی پاک کی ولادت پاک ہوئی 3 دن بعد آپ کے دادا حضرت عبد المطلب اس جگہ تشریف لے گئے اور آپ نے آواز لگائی کہ کوئی یہاں ہے، تو حلیمہ سعدیہ کہتی ہے میں فوراً کھڑی ہوئی اور میں نے کہا جی میں موجود ہوں۔ انہوں نے پوچھا کیا نام ہے؟ کہنے لگی حلیمہ۔ پوچھا قبیلہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا بنو سعد۔ اور عرب لفظوں کا معنی اور ان کا اثر بہت اچھی طرح جانتے ہیں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا محترم مسکرائے اور آپ نے فرمایا حلم اور سعد دونوں ہی مبارک خوبیاں ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ سے خود ان کی ہسٹری پوچھی گئی تو فرمایا میں نے ہمیشہ اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ اونٹنی کی ٹانگ زخمی ہو گئی، چل نہیں سکتی تھی، شوہر بیمار ہو گئے، کما نہیں سکتے تھے، بیٹا پیدا ہوا، دودھ نہیں تھا، پیٹ نہیں بھرتا تھا، وہ ساری رات روتا رہتا تھا، دوسرے بچوں کے کھانے کے لیے گھر میں کچھ نہیں ہوتا تھا، میں نے کبھی بھی گلہ نہیں کیا، میری زبان پر ہمیشہ شکر ہی رہتا تھا، جس حال میں ہوں بس ٹھیک ہوں۔ یہ شکر تھا جس نے حضرت حلیمہ سعدیہ پر اس خزانے کا دروازہ کھولا جو زمینوں اور آسمانوں کے خزانوں سے اعلیٰ اور افضل خزانہ تھا۔ اب آپ ایک لمحے کو تصور کریں کہ حلیمہ سعدیہ جب گھر سے نکلی تو بھوک پیاس افلاس چھوڑ کے نکلی، پیچھے بڑی بیٹی شیما تھی اور چھوٹے بچے تھے، صرف ایک چھوٹا بیٹا حارث ساتھ گیا تھا جو نبی کریم کا دودھ شریک بھائی بنا تھا، اور جب قافلے میں نکلی تھی تو کوئی خیر کی امید نہیں تھی۔ اس لمحے کا تصور کریں جب حضرت حلیمہ سعدیہ نبی پاک کو لے کر واپس اپنے ویڑے میں داخل ہوئی تو اونٹنی کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے، بچہ بھوک مٹا کر اطمینان سے سو رہا تھا، اور زخمی ٹانگوں والی اونٹنی ایسے چلتی تھی گویا اڑتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے ہی گھر میں تشریف لائے، باڑے میں بندھی ہوئی سوکھی بکریوں کے تھنوں میں ایسے دودھ اتر آیا جیسے کسی نہر سے ان کا رابطہ ہو، اور خود رسول اللہ کے وجود مسعود کے ساتھ جو چین تھا، جو سکون تھی اور تھا، جو برکت تھی، اس سے حلیمہ سعدیہ کا پورا گھر بھر گیا۔ تو وہ کیا لمحہ ہوگا جب حضرت حلیمہ سعدیہ نے حضرت شیما کو بولا ہوگا جاؤ بکریوں کا دودھ نکالو، اور انہوں نے کہا ہوگا اماں دودھ کدھر، بکریوں کے کھانے کو کچھ نہیں ہے، اور حلیمہ سعدیہ چونکہ سارا رستہ یہ معجزے دیکھتی آئی تھی تو انہوں نے مسکرا کے کہا ہوگا جاؤ تو صحیح، آپ گھر میں کوئی سونا آیا ہے، دودھ ہی دودھ ہوگا۔ اور حلیمہ سعدیہ جب شیما دودھ نکالنے گئی ہوں گی تو مہینوں بعد وہ پہلی رات ہوگی جب حضرت حلیمہ کا پورا خاندان پیٹ بھر کے کھانے کے بعد اطمینان کی نیند سویا ہوگا۔ آپ کو معلوم ہے کہ قبیلے کے سارے لوگوں نے جب دیکھا کہ اس خشک سالی کے باوجود حلیمہ کی بکریاں دودھ سے بھری ہوتی ہیں تو سارے قبیلے والوں نے اپنے چرواہوں سے کہا تم بھی اپنی بکریاں حلیمہ کے ریوڑ کے ساتھ ملا دیا کرو، شاید ہماری بکریوں کے تھنوں کو بھی دودھ آ جائے۔ اور وہ جو حلیمہ کے گھر میں آئے تھے وہ کسی ایک کے لیے رحمت تو تھے ہی نہیں، وہ تو رحمت للعالمین کا تاج لگا کر آئے تھے۔ قبیلہ بنو سعد کے سارے چرواہے اپنی بکریاں اماں حلیمہ کی بکریوں کے ساتھ چرنے کو چھوڑ دیتے، اور جب شام کو پورے قبیلے کی بکریاں گھر جاتی تو صرف اماں حلیمہ کی نہیں پورے قبیلے کی بکریوں کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے ہوتے تھے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچ مچ اماں حلیمہ کے ویڑے میں عید کا چاند ہی بن کر اترے تھے، جنہوں نے ان کے پورے قبیلے کے صحنوں کو خوشیوں کے ساتھ بھر دیا تھا۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ، ماشاءاللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد، اللہم صلی علی سیدنا محمد۔ او دے مکھ
ਦਾ ਚਾਨਣ ਚੜਿਆ ਏ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਵੇਲਾ ਭਰਿਆ ਏ ਉਹਦੇ ਕਹਾਂ ਮੁਖ ਪੜੀ ਦਾ ਹੈ ਚਾਨਣ ਚੜਿਆ ਰਾਹੀ ਏ ਵਾਲੇ ਕਰਨਾ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਵੇਲਾ ਭਰਿਆ ਏ ਉਹਦੇ ਮੁਖ ਦਾ ਚਾਨਣ ਚੜਿਆ ਏ ਉਹਦੇ ਮੁਖ ਦਾ ਚਾਨਣ ਚੜਿਆ ਏ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਨਾਲ ਵੇਲਾ ਭਰਿਆ ਏ ਅੱਲਾਹੁम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन जिदी आस ते जींदे जांदे सन ओ वेला रब ने करया जिदी आस ते जींदे जांदे सन ओ वेला रब ने करया जिदी आस ते जींदे जांदे सन जिदी आस ते जींदे जांदे सन ओ वेला रब ने करया अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन तुंद छकड़ तेज थपेड़ी सदा डुब डुब वीड़ा करया तुंद छकड़ तेज थपेड़ी सदा डुब डुब वीड़ा करया तुंद छकड़ तेज थपेड़ी तुंद छकड़ तेज थपेड़ी सदा डुब डुब वीड़ा करया अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई पे नहीं पलक देरी अड़या तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई पे नहीं पलक देरी अड़या तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई याद हम कर रहे थे ऑर्डर तुम्हारा दी उंगली फड़ लई तेरे नहीं पलक देरी अड़या अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन तो मालिक गौसे कौसरदा तेरा हो के कभी कोई मरे आए तो मालिक गौसे कौसरदा तेरा हो के कभी कोई मरे आए तो मालिक गौसे कौसरदा तो मालिक गौसे कौसरदा तेरा हो के कभी कोई मरे आए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई फिर नहीं पलक देरी अड़या तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई फिर नहीं पलक देरी अड़या तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई फिर तेरे प्यार दी उंगली फड़ लई फिर नहीं पलक देरी अड़या
मुखदा चांदन चढ़िया है खुशियां नंद वेड़ा भरे आए ओदे मुखदा चांदन चढ़िया है खुशियां नंद वेड़ा भरे आए ओदे मुखदा चांदन चढ़िया है ओदे मुखदा चांदन चढ़िया है खुशियां नंद वेड़ा भरे आए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन। नबी दे घर जाएगी हर मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई कर जाएगी लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई कर जाएगी। एक माँ ने अर्ज गुजारी मेरी मुड़ गई सोने सारी एक माँ ने अर्ज गुजारी मेरी मुड़ गई सोने सारी घर जाके तू यारवी पका ते डूबी हुई तर जाएगी घर जाके तू यारवी पका ते डूबी हुई तर जाएगी लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई तर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी। मैं मंगता हूँ सरकार दा किस कम न किसे कार दा मैं मंगता हूँ सरकार दा किस कम न किसे कार दा मैं हरदम पुकार दा मैं हरदम पुकार दा या से आज़म दस्तगीर लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई तर जाएगी लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई तर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी। तू पीर तमामी पीरां दा तू सरवर कुल अमीरां दा तू पीर तमामी पीरां दा तू सरवर कुल अमीरां दा तू सरवर कुल अमीरां दा मंजूर करे दिलगीराना मंजूर करे दिलगीराना या हो से आज़म दस्तगीर लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई तर जाएगी लल यारवी वाले दाना ते डूबी हुई तर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी फड़ मुर्शिद पाक दीवा नबी दे घर जाएगी। जज़ाकल्लाह। जी दुआ के लिए हदिया नहीं ले आइएगा। रब जाने मेरे नबी का मकाम पे बेहद दरूद पे बेहद सलाम पे बेहद दरूद पे बेहद सलाम
اندھیروں میں امید کی روشنی، ان کی جانب تکتے سبھی امتی، ان کا جود و سخا جیسے بارش ہے آمن پہ بے حد درود، پہ بے حد سلام، پہ بے حد درود، پہ بے حد سلام، صرف رب جانے میرے نبی کا مقام، پہ بے حد درود، پہ بے حد سلام، پہ بے حد درود،